ناظرین، چترال کے علاقے سینگور میں پہلی بار شمسی توانائی سے چلنے والی آب نوشی اسکیم مکمل۔ شمسی توانائی سے چلنے والا طاقتور موٹر کے ذریعے 5,000 گیلن پانی فی گھنٹہ کے حساب سے کنویں سے نکال کر 450 فٹ بلند ٹینکی میں پہنچایا جاتا ہے۔ صوبائی محکمہ پبلک ہیلتھ نے پہلی بار چترال میں کامیاب تجربہ کر کے سینگور کے مقام پر شمسی توانائی سے چلنے والی آب نوشی اسکیم مکمل کروائی۔ سینگور کے مقام پر ڈاکٹر کالونی کے قریب 10 فٹ چوڑا اور 180 فٹ گہرا کنواں کھودا گیا۔ اس منصوبے پر تقریباً 2.5 کروڑ روپے لاگت آئی، جس سے میراندہ، سینگور، سنجال اور شاہ میراندہ کے مکینوں کو پینے کا صاف پانی فراہم کیا جائے گا۔ یہ منصوبہ اپنے نوعیت کا پہلا تجربہ ہے جو اتنی گہرائی سے شمسی توانائی سے چلنے والی موٹر کے ذریعے پانی نکال کر 450 فٹ کے اونچائی پر ٹینکی میں ڈالا جاتا ہے، جہاں سے ان 4 دیہات کو پینے کی صاف پانی فراہم کیا جائے گا۔ ہمارے نمائندے سے باتیں کرتے ہوئے ایگزیکٹو انجینئر محمد یعقوب نے کہا کہ اسے ایک چیلنج سمجھ کر ہم نے شروع کیا تھا اور تجرباتی بنیادوں پر اسے چلا کر کامیاب کریں گے، اور اگر یہ پہلا منصوبہ کامیاب ہوا تو اس کے بعد چترال کے طول اور عرض میں شمسی توانائی سے چلنے والے اس قسم کے اور منصوبے بھی شروع کروائے جائیں گے، جس میں نہ تو بجلی خرچ ہوتی ہے نہ ڈیزل، بلکہ ایک دفعہ سولر پینل لگا کر اس کے ذریعے بیٹری چارج ہوتی ہے اور اس سے طاقتور موٹر بھی چلتی ہے۔ اس منصوبے کے تکمیل پر سینگور اور مضافاتی علاقے کے لوگوں نے خوشی کا اظہار کیا، کیونکہ اس کی کامیابی پر ان علاقوں میں پینے کے صاف پانی کا مسئلہ مستقل طور پر حل ہو جائے گا۔ علاقے کے لوگوں نے صوبائی حکومت اور محکمہ پبلک ہیلتھ انجینئرنگ کا شکریہ ادا کیا جنہوں نے عوام کا دیرینہ مسئلہ حل کیا۔ پبلک ہیلتھ انجینئر محمد یعقوب نے بتایا کہ چترال میں جتنے بھی پانی کے منصوبے ہیں وہ ہمیشہ خطرات کی زد میں رہتے ہیں۔ حال ہی میں گولین واٹر سپلائی اسکیم بھی سیلاب کی وجہ سے تباہ ہوا۔ اسی طرح جتنے بھی پانی کے ذخائر ہیں وہ چشموں سے نکلتی ہے، اور ان چشموں سے پانی لاتے وقت پائپ لائن سڑک کے کنارے، نہر یا دریا کے کنارے سے گزرتا ہے۔ جب بھی سیلاب یا زلزلہ آتا ہے تو ان پائپ لائن پر بھاری پتھر یا پہاڑی تودے، برفانی تودے گر کر ان پائپ لائن کو بہت نقصان پہنچاتے ہیں، جس کے باعث اکثر یہ پائپ لائن تباہ ہو جاتے ہیں اور علاقے کے لوگ مہینوں پینے کے پانی سے محروم رہتے ہیں۔ جس کے نسبت شمسی توانائی سے چلنے والا پانی کے اسکیم نہایت کامیاب ہے۔ ان میں نقصانات کا خطرہ بہت کم ہوتا ہے، جہاں مناسب جگہ ملے وہاں کنواں کھودا جائے اور اس میں شمسی پینل سے چلنے والا موٹر لگا کر ان سے پانی نکال کر ٹینکی میں ڈالا جائے، جہاں سے پورے علاقے کو بآسانی پینے کی فراہمی کی جا سکی۔